کلائنٹس ہیں ان سے آج ہم رہنمائی لیں اور اپنے ایک ایکشن پلان جو ہے وہ دیکھیں. میں آج جب آپ کے پاس آیا ہوں تو میں جو میرے پاس ریکارڈ تھا وہ ساری چیزیں ایویلویٹ کی ہیں. صرف گزارش دو ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اور دوسرا ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پبلک جس کا مجھے کانفیڈینس ہے کہ وہ نہیں ہے اور نیچرلی وہ نہیں پبلک ہے وہ کیری کام نہیں ہو رہا. یہ تین چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی. یا تو پہلی دو چیزیں ہوں گی یا تیسری چیز ہوگی پبلک پرسپیکٹ. دوسری چیز جو میں نے ایویلیویٹ کیا آپ کی سارا لیول آف پریپیئرنس اور آپ کا ایک پروفیشنل اسٹائل ہے اس میں مجھے چیزیں کو مشکل نظر نہیں آتی کہ جو جو